بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستوں آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں۔ دوستوں امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی، تو دوستوں ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ دوستوں ہمارے چینل میں آپ کو ویلکم۔ آج ہم بتانے جا رہے ہیں کہ فیصل نام کے بارے میں ان کی میننگ کیا ہے۔ تو ان کا مطلب ہے کہ فیصلہ کرنے والا، تو ان کا جو بیسٹ کلر ہے وہ نیلا کلر، زرد اور سور کے لیے بیسٹ۔ ان کا عدد 3 کا عدد ان کے لیے بہت بیسٹ ہے۔ تو فیصل نام کا مطلب ہے کہ فیصلہ کرنے والا۔ تو ناظرین امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پرنور چینل۔